نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد اتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمه سبقت من ربك لقضي بينهم وانهم لفي شك منه مريب وان كلا لما ليوفينهم ربك اعمالهم انه بما يعملون خبير فاستقم كما امرت ومن تاب معك ولا تطغوا انه بما تعملون بصير صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم سوره هود کی آیت نمبر 110 111 اور 112 اس صورت میں اقوام پر عذاب کا آنا، ہلاکت کے اسباب، عذاب میں تاخیر کی حکمت، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی، یہ وہ مضامین ہیں جو تقریباً گزر چکے ہیں۔ اب یہاں سے آخر صورت تک انہی مضامین کا اعادہ ہے، ان کو دہرایا گیا ہے۔ اس سے پہلے اس بات کا تذکرہ ہوا کہ کافر اور مشرک اللہ کی گرفت سے بچ نہیں سکیں گے، ہر ایک کو اپنے اپنے عقیدے اور عمل کا صلہ ملے گا، اور اس بارے میں کسی کو شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو اسی یقین کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، اور البتہ تحقیق ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا کی۔ یہ عظیم الشان کتاب تورات ہے جس کا ذکر قرآن کریم میں کئی مقامات پر موجود ہے۔ تمام آسمانی کتابوں میں سے قرآن کریم کے بعد سب سے جامع کتاب تورات تھی۔ اس کتاب میں اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کی تاریخ کے علاوہ نظام خلافت اور دیگر اجتماعی معاملات سے متعلق قوانین بھی نازل فرمائے تھے، جس کو بعد میں بگاڑ دیا گیا۔ انجیل بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نازل کردہ ایک کتاب ہی تھی، مگر اس کے اندر بھی خرابیاں پیدا کر دی گئیں اور اس کی اصل حالت کو بگاڑ کر رکھ دیا۔ تورات عبرانی یا سریانی زبان میں نازل ہوئی تھی، اب یہ زبان دنیا میں کہیں موجود نہیں، مگر اس کتاب کے ترجمے مختلف زبانوں میں پوری دنیا میں مل جاتے ہیں۔ جب فرعون اور اس کا لشکر بحر کلزم میں غرق ہو گئے تو بنی اسرائیل ان کی غلامی سے آزاد ہوئے، مگر بنی اسرائیل مصر واپس جانے کی بجائے صحرائے سینا میں ہی سرگرداں پھرتے رہے۔ اسی دوران انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے عرض کیا کہ پہلے تو ہم فرعون کی غلامی میں تھے اور اس کے خود ساختہ قانون کے پابند تھے، مگر اب جب کہ ہم آزاد ہو چکے ہیں تو زندگی گزارنے کے لیے ہمارے پاس کوئی قانون ہونا چاہیے۔ تو بنی اسرائیل کی اس فرمائش پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں درخواست پیش کی، تو حکم ہوا کہ کوہ طور پہ چلے جاؤ، وہاں پر اعتکاف میں بیٹھو اور روزے رکھو تو تمہیں مطلوبہ کتاب دی جائے گی۔ تو یہ تورات وہی کتاب ہے جو اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو طور پہ عطا فرمائی تھی۔ فرمایا بنی اسرائیل کو کتاب تو مل گئی فاختلف فیہ، مگر اس میں اختلاف کیا گیا۔ حق تو یہ تھا کہ جس کتاب کو بنی اسرائیل نے خود طلب کیا تھا وہ اس پر عمل کرتے تاکہ ان کو کامیابی نصیب ہوتی، مگر انہوں نے اس کے احکام میں اختلافات پیدا کر دیے۔ کسی نے کسی حکم کو مان لیا مگر دوسرے نے انکار کر دیا، کسی نے غلط تعویلیں شروع کر دیں، اور بعض نے تو کچھ احکام کو بالکل ہی ٹھکرا دیا۔ بعض لوگوں نے احکام الہی کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کی، اور بعض نے انہیں بالکل ہی بگاڑ دیا۔ اور اس طرح یہ مقدس کتاب، اللہ تعالی کی طرف سے نازل کردہ کتاب، اختلافات کا شکار ہو گئی، اور پھر نتیجہ یہ نکلا کہ بنی اسرائیل میں دھڑے بندی شروع ہو گئی اور بہت سے فرقے وجود میں آئے۔ اور اگر دیکھا جائے تو افسوس سے کہا جا سکتا ہے کہ آج قرآن حکیم جیسی مقدس اللہ کی آخری کتاب کے ساتھ بھی یہی سلوک کیا جا رہا ہے۔
جس کے نتیجے میں آج مسلمانوں میں بہت سے فرقے وجود میں آ چکے ہیں۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا تھا کہ بنی اسرائیل میں 72 فرقے بنے تھے، ہر فرقہ علیحدہ علیحدہ اعتقاد اور الگ الگ مسلک ہے، ان کی فکر اور طریقہ کار بھی جدا جدا ہے، حالانکہ کتاب تو ایک ہی تھی مگر اختلافات کی وجہ سے وہ چھوٹے چھوٹے گروہوں میں تقسیم ہو گئے۔ تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان کے 72 فرقے بنے مگر میری امت کے 73 فرقے ہوں گے، جن میں سے صرف ایک ناجی ہوگا یعنی کامیاب ہونے والا ہوگا، جبکہ باقی سارے جہنمی ہوں گے۔ تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے عرض کیا، حضور وہ کامیاب ہونے والا فرقہ کون سا ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا، ما انا علیہ واصحابی، کامیاب و کامران اور ناجی فرقہ وہ ہوگا، نجات پانے والا فرقہ وہ ہوگا جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پہ ہوگا۔ تو فرمایا، اللہ رب العزت نے کہ جو کتاب موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی اس میں اختلاف کیا گیا اور پھوٹ ڈالی گئی، حالانکہ اگر یہ لوگ اللہ کی مرضی کے مطابق چلتے تو ان کا فائدہ تھا۔ اللہ نے یہ کتاب ہدایت کے لیے نازل فرمائی تھی۔ اللہ نے قرآن پاک اور تورات دونوں کے متعلق فرمایا ہے کہ کوئی ایسی کتاب لاؤ جو ان دونوں سے بڑھ کر ہدایت کا راستہ بتانے والی ہو۔ فَأَتُوا بِكِتَابٍ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ هُوَ أَهْدَى مِنْهُمَا، سورة قصص۔ تو فرمایا، اللہ کی کتاب تورات تو رہنمائی کرنے والی ہے مگر ان لوگوں نے اس کے بارے میں اختلاف کیا اور فرقوں میں تقسیم ہو گئے۔ اس اختلاف کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کو فوراً سزا نہیں دی بلکہ فرمایا، ولولا کلمۃ سبقت، اگر نہ ہوتی ایک بات جو پہلے واقع ہو چکی، من ربک، آپ کے پروردگار کی طرف سے، لقضی بینہم، تو ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا۔ مگر یہ اللہ تعالی کی حکمت کے خلاف ہے۔ اللہ رب العزت کا قانون یہ ہے کہ دنیا میں لوگوں کو موقع دیا جاتا ہے، ان کو مہلت دی جاتی ہے کہ اس عرصہ میں حق کو قبول کر لیں، اگر وہ تسلیم کر لیتے ہیں تو بچ جاتے ہیں، اگر نہیں تسلیم کرتے تو پھر اللہ کی پکڑ میں آ جاتے ہیں۔ مگر عام قانون اللہ کا یہی ہے کہ اللہ تعالی مہلت دیتے ہیں۔ دنیا میں اللہ رب العزت نے ہدایت اور گمراہی کی راہیں واضح کر دی ہیں، جیسا کہ سورۃ بقرہ میں فرمایا، قد تبین الرشد من الغی، اس کے باوجود لوگوں نے اختلاف، جھگڑے اور فرقہ بندی کو ہوا دی، عقیدے خراب کیے، اللہ کی توحید کو تسلیم نہ کیا، تو ان سب اختلافات کا یقینی اور حتمی فیصلہ اللہ تعالی خود ہی فرمائیں گے۔ فرمایا کہ بات تو بالکل واضح کر دی گئی ہے، وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ، مگر یہ لوگ اس کی طرف سے تردد انگیز شک میں پڑے ہوئے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ ان کا دل کسی طرف نہیں جمتا، حالانکہ یہ اللہ تعالیٰ کا کلام برحق ہے جو انسانوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے نازل کیا گیا ہے۔ اس پر یقین رکھنا چاہیے اور اپنی فکر و عمل اسی کے مطابق بنانی چاہیے۔ شک کرنا منافق یا نافرمان لوگوں کا کام ہے۔ تو فرمایا کہ یاد رکھو، وَإِنَّا كُلًّا لَمَّا، اور بے شک سب کے سب، لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ، البتہ پورا پورا دیں گے پروردگار آپ کے ان کے اعمال کا بدلہ۔ یعنی جب ان کو دوبارہ اٹھایا جائے گا، دوبارہ زندگی ملے گی، میدان حشر قائم ہوگا، تو پھر وہاں پر ان کو ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ کیونکہ انہو بما یعملون خبیر، بے شک وہ ان کے ہر عمل کی پوری پوری خبر رکھتے ہیں۔ یعنی اللہ تبارک و تعالی سے کوئی چیز غائب نہیں ہے، ذرے ذرے کا علم اللہ رب العزت کو ہے، اور اللہ تبارک و تعالی ہر ایک کے ارادے اور نیت کو بھی جانتے ہیں، لہذا ان کے اعمال کا بدلہ ضرور ان کو دیا جائے گا۔ یہاں پر اللہ تبارک و تعالی نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے پیروکاروں کو تسلی بھی دی ہے کہ گھبرائیں نہیں اور اپنا کام جاری رکھیں، اپنا مشن جاری رکھیں، جزائے عمل کا وقت آنے والا ہے جب سب کو پورا پورا بدلہ ملے گا۔
پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے لیے ایک بڑا سخت حکم نازل فرمایا، ارشاد ہوا، وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ سیدھے رہیں جیسا کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے، وَمَنْ تَابَ مَعَكَ، اور جن لوگوں نے توبہ کی ہے آپ کے ساتھ، یعنی کفر شرک اور گندے عقیدے سے تائب ہوئے ہیں اور ایمان اور توحید میں آپ کے ہم سفر ہیں، ان کو بھی یہی حکم ہے کہ وہ استقامت پر رہیں۔ استقامت بہت بڑی چیز ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ انسان شک اور تردد میں نہ پڑے بلکہ اپنے ایمان پر پختہ رہے۔ اکثر لوگ استقامت سے محروم ہوتے ہیں۔ علماء فرماتی ہیں کہ استقامت تلاش کرو، کرامت کے پیچھے نہ پڑو۔ بعض لوگ کرامات کی تلاش میں رہتے ہیں کہ کہیں نظر آئے تو صاحب کرامت کو اللہ کا ولی تسلیم کر لیں۔ فرمایا کہ کرامت سے بلند چیز جو ہے وہ استقامت ہے، اسے اختیار کرو۔ پیران پیر حضرت عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ استقامت کا معنی ہے درست راستے پر ٹھیک ٹھیک قائم رہنا۔ ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک صحابی حضرت سفیان بن عبداللہ ثقفی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل احدا بعدک، حضور مجھے اسلام کے بارے میں کوئی ایسی بات بتائیں کہ آپ کے بعد مجھے کسی سے پوچھنے کی ضرورت پیش نہ آئے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قل، تم کہو، آمنت باللہ، میں اللہ پر ایمان لایا، ثم مستقیم علیہا، اور پھر اس پر مستقیم رہو یعنی جم جاؤ، پھر اس میں کسی قسم کا خلل نہیں آنا چاہیے۔ مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے استقامت عقیدے میں ہونی چاہیے، اور عقیدے میں توحید کو اولیت حاصل ہے، اللہ رب العزت کی وحدانیت پر پختہ ایمان ہو، اور اس کے خلاف تمام عقائد خواہ و شرکیہ ہوں یا جبر والے ہوں ان کو باطل سمجھا جائے۔ استقامت ایسا جامع وصف ہے جو دین کے سارے شعبوں کو اپنے احاطے میں لیے ہوئے ہے۔ اس کا تعلق اقوال سے بھی ہے، افعال سے بھی ہے، اور احوال کے ساتھ بھی ہے۔ اصل استقامت عقیدہ توحید پر دل کی استقامت ہے، چونکہ دل سارے اعضاء کا بادشاہ ہے، اس لیے اگر دل اللہ کی محبت و معرفت، خشیت اور عظمت پر جمع رہے، امیدیں بھی اسی سے رکھے اور ڈرے بھی اسی ذات سے، تو سارے اعضاء بھی عبادت اور اطاعت میں لگے رہتے ہیں۔ تمام اعمال میں اور معاملات میں استقامت ضروری ہے۔ انسان حلال و حرام میں استقامت اختیار کرے، حقوق میں بھی ثابت قدم رہے، حق خواہ انسان کا اپنا ہو، اللہ تعالیٰ کا ہو یا بنی نوع انسان کا ہو، اس میں کسی قسم کی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے، حتیٰ کہ شریعت نے تو جانوروں کے بھی حقوق متعین فرمائے ہیں جن کا ادا کرنا ضروری ہے۔ معاشرے کے کمزوروں، بیماروں، محتاجوں، مسافروں، یتیموں، رشتہ داروں کے حقوق کو ادا کرنا استقامت میں داخل ہے۔ جو شخص دوسرے کے حقوق ادا نہیں کرتا وہ استقامت سے دور ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کے حوالے سے بعض علماء نے یہ بات نقل کی ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ پر بڑھاپا سورہ ہود میں نازل ہونے والے سخت حکم یعنی فاستقم کی وجہ سے آیا ہے، مجھے ہر وقت ڈر رہتا ہے کہ کہیں استقامت میں فرق نہ آ جائے۔ نبی کی ذات تو اعلی و ارفع ہے، ان کی استقامت میں تو کوئی شبہ نہیں ہو سکتا، البتہ امت کے لیے بڑا سخت حکم ہے، اگر استقامت سے ادھر ادھر ہوئے تو گرفت میں آ جانے کا ڈر ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی فکر میں مبتلا رہتے تھے۔ آج کے دور میں تو استقامت نظر نہیں آتی، نہ عقیدے میں استقامت ہے، نہ اعمال میں اور نہ اخلاق میں۔ ہماری زندگی کا کوئی بھی شعبہ ہو، ہر شعبہ استقامت سے خالی ہے، استقامت نام کی کوئی چیز نظر نہیں آتی۔
بہال لیکن اللہ رب العزت نے حکم دیا کہ جس طرح آپ کو حکم دیا گیا ہے اس کے مطابق آپ استقامت پر رہیں، ولا تطغوا اور حد سے آگے نہ بڑھیں۔ معاملہ عقیدے کا ہو یا عمل کا، اخلاقیات ہوں یا حقوق، کسی بھی معاملہ میں حد سے تجاوز نہ کریں بلکہ استقامت یعنی اعتدال کو قائم رکھیں، وگرنہ گرفت میں آ جائیں گے، کیونکہ انہ بما تعملون بصیر، تم جو بھی کام کرتے ہو وہ اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں ہے، اور اس کے بعد جزائے عمل یقینی بات ہے۔ لہذا استقامت کو تلاش کرو تاکہ تمہارا ایمان، توحید، اعمال اور اخلاق صحیح سمت میں رہیں۔ دین کے دائرے میں رہنا استقامت ہے، اور اس دائرے سے باہر نکلنا وہ استقامت کے خلاف ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں استقامت نصیب فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمیں سرکشی سے، نافرمانی سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔